अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इमरान खान का तांगा फिर कचहरी से खाली आ गया है और खुशामदियों ने तो इसे इमाम इब्न तैमिया करार दे दिया है और जो मकबूलियत की सूरत हाल है उसके बारे में भी एक दो लतीफ़े हैं। और फिर इमरान खान की मुफ्ती बाहनी ने ग्रेटर पुख्तूनस्तान का नक्शा जारी कर दिया और ये एक किस्म की ख़तरे की घंटी है। बहुत बड़ा ख़तरा नहीं है लेकिन ख़तरा है। और इसके साथ ही ये बात समझ में आ गई है कि इमरान खान ने अफ़गान महाजरीन की वापसी के ख़िलाफ़ बयान क्यों दिया है, और साथ ही ये है कि इस बयान में उसने एक और फिर बेईमानी की है, दजल से काम लिया है और लोगों को उल्लू बनाने की कोशिश की है जिस पर तवज्जो नहीं दी गई। और फिर ख़बर ये है नवाज शरीफ साहब के ताज़ा खिताब से वाज़े हो गया है कि 5 नासूर उनके बचने का इम्कान नहीं है। और फिर ये है कि एक गद्दार ने माफ़ी मांग ली है और उसे लगता है कि माफ़ी मिल गई है। ये अफसोस का मुकाम है कि जिसे फांसी होनी चाहिए थी उसकी माफ़ी कबूल कर ली गई है। तो नाज़रीन, सर फहरिस्त कल विलाग पर नज़र पड़ी, वो जो इमरान खान का ज़ाती कसीदा नगार है उसने अल्फाज की हेर फेर के साथ इमरान खान को इस दौर का इमाम इब्न तैमिया करार दिया और फिर ये कहा कि नहीं, मैं ये मुशाबत नहीं दे रहा, सिर्फ मिसाल के तौर पर बात कर रहा हूँ। मुशाबत और क्या होती है? तो जनाब, इस कसीदा नगार के इमाम इब्न तैमिया का हाल ये है कि माफ़ी मांगने का लहजा अब इस कदर लजाजत आमेज़ हो गया है कि अगर मामला रूबरू हो तो बस गिड़गिड़ाने की नौबत बाकी रह जाती है और तो पीछे कुछ रहा नहीं। अब ये लाख कहें कि इमरान खान डटा हुआ है, उसके हौसले बुलंद हैं, उसको तोड़ा नहीं जा सका। जेल में जाकर इन्होंने देखा है, इनके पास ख़बरें आती होंगी, जो हमारे पास ख़बरें आती हैं इनके पास भी आती हैं, लेकिन ये प्रोपेगेंडा यही करेंगे कि वो डटा हुआ है और टूटा नहीं है। वो टूट भी गया है, वो फूट भी गया है और वो फूट फूट कर रोने वाला भी है। तो यानी कोई हफ्ता ऐसा खाली नहीं जाता जिस दिन ये माफ़ीनामा ना भिजवाता हो, लेकर वहाँ से माफ़ीनामा रद्द हो जाता है। ये रद्द हो जाने वाला फिगरा इतना ज़्यादा सही नहीं है, क्योंकि रद्द होने का मतलब तो ये होता है कि बात सुनी गई और फिर रद्द कर दी गई। वहाँ मामला ये है कि बात सुनने से पहले ही रद्द कर दी जाती है और बात सुनने से ही इनकार कर दिया जाता है। ताज़ा तरीन इसने जो तांगा भेजा है वो चंद दिन पहले भेजा है, वो भी खाली आ गया है और फिर इसकी जो मायूसी थी वो गुस्से की सूरत में निकली और उसने फिर एक दो बयान ऐसे दिए जो उल्टा इसी के गले पड़ गए, जिनमें वो जनरल बाजवा वाला बयान भी शामिल था। वो गुस्से का इजहार था। अब उसे अंदाज़ा हो गया कि मैंने ये बयान देकर एक मुसीबत बैठे बिठाए मोल ले ली है। अगर प्रोग्राम में वक्त हुआ तो इस मुसीबत की थोड़ी सी वजाहत करूँगा। दूसरी तरफ लतीफ़े हो रहे हैं कि इनकी एक लाबी जो इमरान खान को नई मिली है, जिसमें जंग ग्रुप के कुछ सहाफ़ी शरीक हैं, वो इसकी मकबूलियत का जो सर्वे बता रहे हैं वो अजीब व गरीब किस्म के सर्वे। मसलन इम्तियाज़ आलम साहब एक बड़े मोहतरम आदमी, मैंने हमेशा उनका एहतराम किया, लेकिन उन्होंने पता नहीं कल किस आलम में एक ट्वीट कर दिया जिसमें लिखा कि मैं कल एक नान चने वाले ढाबे के पास खड़ा था तो 35 में से 34 आदमी इमरान खान के हामी थे, नौजवान। 35 में से 34 इमरान खान के हामी थे। अब अंदाज़ा कीजिए कि ये शरह क्या बनती है। ये शरह बनती है कि इमरान खान की मकबूलियत जो है वो 99.99% है, क्योंकि 34 में से एक का तनासब तो यही बनता है। और बहरहाल फिर किसी ने तवज्जो दिलाई कि मियाँ आपने तो ये को बहुत ज़्यादा ही नहीं कर दी। तो उसके बाद उन्होंने वजाहत की और कहा कि वो तो एक सोसाइटी के अंदर में गया था, तो ये वहाँ की सूरत हाल है, दूसरे इलाकों की सूरत हाल शायद मुख्तलिफ हो। ये दूसरा ट्वीट उन्होंने किया। इसका मतलब है कि उन्हें ख़ुद भी अंदाज़ा हो गया कि मैंने कुछ ज़्यादा ही डोज दे दी है। और जिस सोसाइटी का नाम बताया वो एलीट क्लास की सोसाइटी है। और खैर एलीट क्लास में इसमें कोई शुबा नहीं कि वहाँ अक्सरियत, बल्कि भारी अक्सरियत, 2/3 3/4 अक्सरियत जो है वो इमरान खान की हामी है। लेकिन इलेक्शन के दिन वोटों का फ़ैसला इन्होंने नहीं करना। और इमरान खान की मकबूलियत का ख़ुद इमरान खान को भी एहसास है कि कितने पानी में है, और उसका भी उसने एक मुजाहरा किया है, वो भी मैं आपको बताता हूँ। वो भी बड़ी अहम ख़बर है, यानी एक छोटी सी जमात के हवाले से ख़बर है, लेकिन उसके माने बहुत बड़े निकलते हैं। तो मैं बात कर रहा था कि इलेक्शन की जो नताइज आने हैं उसमें किसी भी तरीके से सर्वे जो किए गए हैं मुख्तलिफ इलाकों के, ये PTI वाले ना
ٹی وی پر بیٹھ کر جھوٹ بولتے ہیں کہ جتنے بھی سروے آ رہے ہیں وہ سب عمران خان کے حق میں آ رہے ہیں، لہٰذا وہاں اسلام آباد میں اور پنڈی میں اور راول پنڈی میں جی ایچ کی طرف اشارہ ہوتا ہے، جھوٹا اشارہ کہ وہاں وقتہ پڑا ہوا ہے، بڑی پریشانی ہے کہ عمران خان کو کس طرح روکا جائے، یعنی ایسا جھوٹ کی بنیاد پر جھوٹ کے قلعے، بنیاد بھی جھوٹ، قلعہ بھی جھوٹ۔ حقیقت میں جو سروے ہے ان کے مطابق مسلم لیگ نون سنگل لارجسٹ پارٹی بن کر آئے گی، یعنی اکثریت اس کے پاس ہوگی، لیکن سادہ اکثریت، جس کی میں نے کل وضاحت بھی دی تھی کہ سادہ اکثریت ابھی ان کو نہیں مل رہی، کچھ سیٹیں شارٹ ہیں، لیکن ہر سروے یہی بتا رہا ہے کہ پختونخوا کے علاوہ باقی 3 صوبوں میں پی ٹی آئی کا کوئی اچھا حال نہیں ہے، اور ہر نتیجے کے آخر میں، ہر سروے کے آخر میں مسلم لیگ نون ہی سنگل لارجسٹ پارٹی بنتی نظر آتی ہے۔ مسلم لیگ والے دعویٰ کرتے رہیں کہ ہم اتنی سیٹیں لے لیں گے، اتنی سیٹیں، لیکن وہ سادہ اکثریت سے کچھ پیچھے رہ جاتے ہیں۔ ناظرین، جمعیت اہل حدیث ایک بہت چھوٹی سی پارٹی ہے، یعنی اتنی چھوٹی پارٹی ہے کہ یہ پورے پاکستان میں کسی ایک سیٹ پر بھی اپنا امیدوار نہیں جتوا سکتی، یہاں تک کہ وہ صوبائی اسمبلی کا امیدوار بھی نہیں جتوا سکتی، لیکن بہت سارے حلقوں میں ان کا ووٹ بینک ہے، جس طرح ہر جماعت کا ہوتا ہے، چاہے وہ الیکٹورل فورس نہ بھی بنے، لیکن الیکٹورل ان کا حلقہ ضرور ہوتا ہے، یعنی ایک محفوظ قسم کا ووٹ بینک، کسی حلقے میں 5,000، کسی میں 10,000، کسی میں 20,000، یہ گنتی سے سروکار نہیں ہے، لیکن یہ ووٹ ہوتے ہیں۔ تو تحریک انصاف کے ایک سینئر موسٹ رہنما نے اس کے جمعیت اہل حدیث کے اس کا پورا نام مجھے یاد نہیں، جمعیت اہل حدیث مرکزی جمعیت اہل حدیث خود کو کہلاتی ہے یا صرف جمعیت اہل حدیث کہلاتی ہے، تو اس کے حافظ حشام الہی ظہیر سے رابطہ کیا ہے کہ آپ الیکشن میں ہمارا ساتھ دیں، ہم آپ کو معقول تعداد میں نشستیں دیں گے۔ اگر عمران خان کے پاس 60% بھی ووٹ ہوں، بلکہ 50% ووٹ بھی ہوں، صرف 50% ووٹ، تو کیا نوبت پھر یہاں تک آنی تھی کہ جمعیت اہل حدیث جیسی چھوٹی جماعت جس کا ووٹ بینک ہی نہیں ہے، 4-5 ہزار فی حلقہ یا کہیں اس سے بھی زیادہ بھی ہوں گے، تو اس کے ساتھ ان کو انتخابی اتحاد کی ضرورت پڑ گئی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ کچھ دوسری چھوٹی جماعتوں سے بھی پی ٹی آئی نے ان دنوں میں رابطے کیے ہوں گے، جن میں وہ حامد رضا کونسل کی سنی کونسل، جن کے فیصل آباد کے علاوہ کہیں ووٹ بینک ہی نہیں ہے، یا کوئی اور اسی طرح کی چھوٹی چھوٹی جماعتیں مسل کی جن کا ووٹ بینک نہیں ہے، لیکن ان کے کو ساتھ ملایا جا رہا ہے تاکہ 5-5 ہزار ووٹ اکٹھے کر کے کہیں نہ کہیں سے تو سیٹ نکال لی جائے۔ تو یہ اس وقت پی ٹی آئی کی مقبولیت کا عالم ہے۔ دوسری طرف جو بڑا خطرناک ڈیولپمنٹ، یعنی ناقابل برداشت ڈیولپمنٹ، یہ ہے کہ ٹی ٹی پی نے گریٹر پختونستان کا نقشہ جاری کر دیا ہے۔ اس میں پورا پختونخوا اور پورا بلوچستان شامل کیا گیا۔ ان کی مہربانی ہے کہ انہوں نے جنوبی پنجاب یا شمالی سندھ کو بھی پختونستان میں شامل نہیں کیا، لیکن یہ نقشہ جاری کرنا اس کی ٹائمنگ دیکھیں، یہ اس وقت کیا گیا ہے جب عمران خان نے 2 کام کیے ہیں۔ ایک تو اس نے بالواسطہ انداز میں شیخ مجیب الرحمان بننے کی دھمکی دی ہے کہ مجھے شیخ مجیب الرحمان بنایا جا رہا ہے، جس طرح شیخ مجیب الرحمان جیتا تھا میں بھی جیتوں گا۔ شیخ مجیب کیسے جیتا تھا؟ اس نے بنگلہ دیش بنا لیا تھا، تب جیتا تھا نا۔ اور پھر اس کے بعد یہ پختونستان کا نقشہ آ گیا۔ اور دوسرا کام اس نے یہ کیا ہے کہ اسی روز جب جنرل عاصم منیر آرمی چیف نے یہ کہا کہ غیر قانونی جو افغان مہاجر ہیں پاکستان سے چلے جائیں، تو اس نے فوری طور پر ایک ٹویٹ جاری کی جس میں اس کا بیان تھا، پورا سارا بیان فضول قسم کی بکواس تھی۔ خلاصہ اس کا یہ تھا کہ افغان مہاجرین کو واپس مت بھیجا جائے، اور یعنی مناسب وقت پر مناسب طریقے سے بھیجا جائے، اور یہ کہا جو اس نے جہالت اور دجالیت کا اور جہالت کا جو مظاہرہ کیا وہ یہ تھا کہ اس نے ایک غلط مثال دی اور کہا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سمیت انبیاء کرام کی سنت ہے ہجرت کرنا، تو لہٰذا انہوں نے بھی ہجرت کی ہے اور ان کو یہاں رہنے دیا جائے۔ تو بات یہ ہے کہ ان کی جو ایک تو اس ہجرت کو اس کے ساتھ ملانے کی جو قصداً اس کی کوشش ہوتی ہے، ہر بات یہ نبیوں تک لے جاتا ہے بے غیرت آدمی، یہ ایک اس کی جسارت ہے۔ اور دوسرا کہ اس نے غلط مثال اس لیے دی ہے کہ ہجرت کا تعلق ہوتا ہے دار الفساد یا دار الحرب، وہاں مسلمان تنگ ہوں، جیسا کہ افغانستان میں تھے۔ پہلے روس بمباری کرتا رہا، قتل عام کرتا رہا، پھر امریکہ بمباری اور قتل عام کرتا رہا، تو اس وقت وہ دار الحرب تھا۔ تو دار الحرب سے پھر ہجرت کا حکم ہے
दारुल अमन की तरफ, यानी किसी ऐसे पड़ोसी मुल्क की तरफ जहां अमन हो। लेकिन अब तो अफ़गानिस्तान पिछले 3 साल से दारुल अमन है, वो दारुल हर्ब नहीं है। तालिबान का मुकम्मल कंट्रोल है, तालिबान का मुकम्मल कंट्रोल है, और तालिबान का दावा है कि अफ़गानिस्तान में हमने अमन व अमान बहाल कर दिया है, मईशत बेहतर कर दी है, रोज़गार के मौक़े बेहतर हो गए हैं, अमन व सुकून है, चैन है, खुशी है, खुशहाली है। अगर ये सारे दावे सच हैं, या दावे सच ना भी हों, दारुल अमन तो वो हो गया ना जब वहाँ से गैर मुल्की फ़ौजें जो अफ़गानियों पर बमबारी करती थी, उनका कत्लेआम करती थी, गोलियों से भूनती थी, वो चली गई वहाँ से। तो अफ़गानिस्तान में अब तालिबान हों या दूसरे हों, अब अफ़गानिस्तान पर अफ़गानों ही की हुकूमत है, वो दारुल हर्ब नहीं रहा। वहाँ से हिजरत का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। अगर अब वहाँ से कोई हिजरत करेगा, नकल मकानी कहा जाएगा उसे हिजरत नहीं कहा जाएगा। नकल मकानी और चीज़ है। तो पाकिस्तान में तो हालात जो हैं वो कोई इतने अच्छे नहीं है कि अफ़गानिस्तान जैसे पुरअमन माहौल में, जैसा कि तालिबान का दावा है कि हर जगह अमन व अमान है, तो वहाँ से लोग यहाँ हिजरत करके आ जाए। दरअसल इनको तकलीफ़ जिस बात की है नाज़रीन, वो ये है कि इमरान खान के हुक्म पर अफ़गान महाजिरों के लाखों शनाख्ती कार्ड बनाए गए, लाखों, सैकड़ों, हज़ारों नहीं, लाखों शनाख्ती कार्ड बनाए गए और उनको PTI के वोटर बनाया गया। अब इनको परेशानी ये है कि अगर ये चले गए तो हमारे जलसों की रौनक कम हो जाएगी, क्योंकि अब पुख्तूनख्वा में जितने भी जलसे होते हैं उनमें आधे तो ये अफ़गान महाजिर होते हैं, TTP के लोग होते हैं, आधे से भी ज़्यादा। एक तो वो रौनक कम हो जाएगी, फिर दूसरा अगर इलेक्शन में हमें हिस्सा लेना पड़ ही गया तो हम वोट कहाँ से लेंगे, क्योंकि इतने वोट ये बहरहाल नहीं है जितना ये शो कर रहे हैं ना कि पुख्तूनिस्तान में 95%, 80%, 70% वोट हमारा है। मुख्तलिफ औकात में ये इनके फिगर बदलते रहते हैं, इनको खुद भी याद नहीं रहता कि पिछली नशिस्त में हमने क्या दावा किया था। एक नशिस्त में कहेंगे 85% वोट इमरान खान का, दूसरे में कहेंगे 95%, तीसरी में कहेंगे 66% और चौथी में कहेंगे 70%। तो इनको अपना बताया हुआ फिगर भी याद नहीं रहता। झूठ बोलते हैं ना, झूठ बोलने वाले का हाफजा नहीं होता, तो इनको ये तकलीफ़ है। अच्छा, इमरान खान के ये जवाब आर्मी चीफ़ के, क्योंकि आर्मी चीफ़ ने जो बयान दिया वो कौमी पॉलिसी है, हुकूमत ने और फ़ौज ने मिलकर बनाई है कि अफ़गान महाजरीन, वो अफ़गान महाजर जिनके पास शनाख्ती कागजात नहीं है, जो रजिस्टर नहीं है, जो गैर कानूनी तौर पर आए हैं, उनको वापस अपने वतन जाना होगा। तो ये उसके ख़िलाफ़ बयान देकर इसने, इमरान खान ने, अपनी एक मुल्क दुश्मनी का एक और सबूत दे दिया है। तो उम्मीद है इसका नोटिस भी लेने वाले नोटिस लेंगे। तो लेकिन ये जो मुक्ति बाहिनी ने, TTP ने, इमरान खान की ये TTP है, ये इमरान खान की, इसको मुक्ति बाहिनी हम कह सकते हैं, ख़ास तौर पर जब इसने अपने शेख मुजीबुर रहमान होने का ऐलान किया है। नाज़रीन, नवाज़ शरीफ साहब ने कल खिताब किया, बड़ा अहम खिताब था, और इन दिनों बहुत सारे लोग मुस्लिम लीग नून में शामिल हो रहे हैं, जिनका मैंने अपने व्लॉग में कुछ ज़्यादा जिक्र नहीं किया। इसलिए नहीं किया कि ज़ाहिर है ये लोटे हैं, इनका सियासी दयानतदारी से कोई काम नहीं है। ये जो भी पार्टी हुकूमत में आने वाली होती है वो उसमें शामिल हो जाते हैं। लेकिन मैं इन शमूलियतों पर तबसरा ज़रूर करूँगा, और वो तबसरा ये है कि ये वो लोग होते हैं इलेक्टेबल्स, जिनको पता होता है कि अब क्या होने वाला है और हवा का रुख किधर है और आवाम ने किसे वोट देना है। तो फिर ये इनकी जो मेजॉरिटी है वो उस पार्टी में शामिल होती है। जिनको उस पार्टी में जगह नहीं मिलती, उनके हरीफों को जगह मिलती है, फिर वो मजबूरन दूसरी पार्टी में शामिल हो जाते हैं। मसलन एक हलके का एक आदमी है अलफ दीन, तो वो मुस्लिम लीग नून में शामिल हो गया। बेदीन जो है वो मुस्लिम लीग में शामिल होना चाहता था, लेकिन उसने देखा कि टिकट तो उसे मिल जाएगा, तो फिर वो मजबूरन, माजी की बात कर रहा हूँ, वो पीपल्स पार्टी में शामिल हो जाता था। इसी तरह वाइस वर्सा। तो ये जो इतनी शमूलियतें हो रही हैं, तो इनको नज़र आ रहा है कि आने वाले इलेक्शन में क्या होने वाला, और इलेक्शन होंगे 8 फरवरी को। ये अब इन्होंने प्रोपेगेंडा तेज़ कर दिया है कि इलेक्शन नहीं होने वाले। नवाज़ शरीफ साहब ने इसमें कहा, खिताब जो किया, बहुत सारी बातें की, लेकिन जो मुझे एक नुक्ता तबसरे के लिए मिला वो बहुत अहम था। उसने कहा कि हम सिर्फ हुकूमत ही नहीं लेंगे, सिर्फ हुकूमत ही हमने नहीं लेनी, बल्कि हम तो ये भी चाहते हैं कि 2017 में जो झूठे मुकदमात मुझ पर बनाए गए उनका हिसाब भी लिया जाए। तो लिया जाए का लफ्ज़ उन्होंने एक मुतालबे के सेंस में इस्तेमाल किया। दरअसल उन्होंने इन पर चार्जशीट आयद कर दिए कि मैं हिसाब लूँगा, और अब लोग कहेंगे कि ये तो नवाज़ शरीफ साहब का इंतकामी जहन है। मैं कहता हूँ कि इंतकामी जहन नहीं है, ये है
ایک فریضہ پورا کرنے کا اعلان کیا انہوں نے، اس لیے کہ یہ 5 جج، 5 ناسور عدالت کے، عدلیہ کے، عدل کے نام پر غلیظ دھبے، یہ 5 ناپاک وجود دراصل نواز شریف کے مجرم نہیں ہیں، اس ملک کے مجرم ہیں، کیونکہ انہوں نے پاکستان کو تباہ کر ڈالا، ہمیں 100 سال پیچھے لے گئے۔ یہ سارا ایڈونچر جس میں یہ شامل تھے، باجوہ شامل تھا۔ اچھا، تو یہ ایک بڑا پلس قسم کا اعلان ہے، اور میں تو اس اعلان کا خیر مقدم کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ نواز شریف اس اعلان کو نبھانے میں ثابت قدم رہے۔ ناظرین، شوکت ترین عمران خان کے وزیر خزانہ اس کو معافی دے دی گئی ہے، اس طرح کی اطلاع ہے۔ اس نے پریس کانفرنس کی اور پی ٹی آئی چھوڑنے کا اور سیاست بھی چھوڑنے کا اعلان کیا ہے۔ تو باقی جو مجرم ہیں نا، وہ 9 مئی کے حوالے سے جن کے بھی نام آئے، جنہوں نے معافی مانگ لی، جو ڈائریکٹ ملوث نہیں تھے، ان کو معافی مل رہی ہے، ملنی چاہیے یا نہیں ملنی چاہیے، اس پر میں بحث نہیں کرتا، لیکن شوکت ترین کو معافی نہیں ملنی چاہیے۔ یہ اور تیمور جھگڑا اور ان کا سرپرست پاکستان کے غدار ہیں، انہوں نے آئی ایم ایف کی امداد کا قرضہ روکنے کی کوشش کی تھی، اور اگر وہ قرضہ رک جاتا تو پاکستان ڈیفالٹ ہو جاتا۔ جو شخص اپنے ہی ملک کو ڈیفالٹ کرانے کی سازش کرے، کیا وہ غدار نہیں ہے؟ بالکل وہ غدار ہے۔ تو اس کو معافی نہیں ملنی چاہیے تھی۔ شوکت ترین اور وہ جھگڑا، تیمور جھگڑا، ان کا جو مقام ہے یہ پھانسی کا تختہ ہے، یہ فائرنگ اسکواڈ ہے۔ یہ میں بالکل کسی غصے اور کسی یعنی سخت کٹر پنتھی ہونے کے ناطے یہ بات نہیں کر رہا۔ یہ ملک کے اس طرح کے غداروں کو دنیا میں کسی بھی جگہ نرمی کا سلوک ان کے ساتھ نہیں کیا جاتا، یا ان کو فائرنگ اسکواڈ کے سامنے رکھا جاتا ہے، گولی سے اڑا دیا جاتا ہے، یا پھانسی کے پھندے پر ان کو جھولا جھلایا جاتا ہے۔ ہاں، اس میں ایک خبر پھر یہ وہ 90 ملین پاؤنڈ کے کتنا یہ معصوم بنتا ہے عمران شیطان۔ تو اب نیب نے تحقیقات کی ہے، اس میں اس ملاقات کی تفصیل بھی ان کے پاس آ گئی، اور اس ملاقات کی ویڈیو بھی آ گئی ہے جو 11 جولائی 2019 کو بنی گالہ میں ہوئی تھی، جب عمران خان وزیر اعظم تھا، اور یہ بنی گالہ جو تھا وزیر اعظم کا کیمپ آفس تھا، وہاں آ کر ملک ریاض اس سے ملا، اور 19 کروڑ پاؤنڈ کا جو یہ سودا تھا اس ملاقات میں طے ہوا، اور اس کی ویڈیو بھی موجود ہے۔ اب جسٹس بابر ستار کو اگر کسی نے یہ بتا دیا کہ اس کی ویڈیو موجود ہے، تو اس نے حکم دے دینا کہ تحقیقات کراؤ کہ ویڈیو کس نے بنائی۔ وہ یہ نہیں کہے گا کہ یہ 19 کروڑ پاؤنڈ کا گھپلا کس نے کیا، وہ کہے گا ویڈیو کس نے بنائی۔ تو خیر چلیے چھوڑیے، تو یہ 19 ملین پاؤنڈ کا جو کیس ہے اب اپنے حتمی اور آخری اور فیصلہ کن راؤنڈ کی طرف بڑھ رہا ہے۔ اور آخر میں بتا دوں کہ اس نے جو باجوہ کو بلانے کی حماقت کی ہے، اس میں باجوہ اگر آ گیا، جیسا کہ کل آپ نے انصار عباسی صاحب کی خبر میں پڑھا کہ وہ باجوہ صاحب نے کہا ہے کہ میں تو آنے کے لیے تیار ہوں، اگر وہ آ گیا تو اس نے وہ باتیں بھی بتا دی جو عمران خان نے اس سے ریکویسٹ کے انداز میں کی تھی، اور جن کے پورا نہ ہونے پر اس نے عمران خان نے باجوے کو غدار اور میر جعفر قرار دیا تھا۔ وہ بات کیا تھی؟ وہ ایک پرلطف، بڑا ہی مزیدار، لیکن بڑا ہی ایک غیر معمولی قسم کا واقعہ کہ دنیا میں کسی وزیر اعظم نے آج تک اس طرح کی فرمائش آرمی چیف سے نہیں کی ہوگی۔ تحریک عدم اعتماد پیش ہوئی تو عمران خان نے باجوہ سے کہا جاؤ جا کر اس تحریک عدم اعتماد کو واپس کرواؤ، پی ڈی ایم والوں سے ملو اور ان کو کنونس کرو کہ وہ جو تحریک واپس لیں۔ اقتدار سے کتنا پیار تھا اس کو۔ تو کیا کسی ملک کا وزیر اعظم آپ بتا سکتے ہیں، دنیا میں کسی بھی ملک کا وزیر اعظم جس نے اپنے آرمی چیف سے کہا ہو کہ جاؤ یہ تحریک جا کر اس کو واپس کرواؤ؟ یہ عمران خان نے کہا، اور باجوہ نے کہا ٹھیک ہے۔ وہ پھر ملا، پی ڈی ایم والوں سے ملا، اس نے ملاقات کی۔ اس ملاقات میں کیا بات ہوئی یہ تو نہیں پتہ چلا، لیکن باجوہ نے جو بتایا مختلف اخبار نویسوں کو وہ یہی تھا کہ میں ملا اور پھر میں واپس آ گیا، اور پھر عمران خان نے گلہ کیا کہ یہ دیکھو کیسا آرمی چیف ہے، یہ تحریک عدم اعتماد واپس نہیں کروا سکا، یہ تو غدار ہے، میر جعفر ہے۔ اور غدار اور میر جعفر قرار دینے کے بعد دوسرا مرحلہ آیا، تو اس نے اس سے کہا کہ اب آپ یہ جو مخلوط حکومت ہے اس کا 1 یا 2 اتحادی توڑ کر اس حکومت کو گرا دیں تو میں واپس آ جاؤں گا اپنا ووٹ لے کر، اور پھر میں آپ کو توسیع دے دوں گا جنرل باجوہ کو۔ میر جعفر میر غدار قرار دینے کے بعد کی یہ آفر ہے۔ تو اس وقت جنرل باجوہ کے بس سے بات باہر نکل چکی تھی، فوج کے اندر باجوہ کا کنٹرول ختم ہو گیا تھا، چنانچہ وہ بیل منڈینی پڑی۔ لیکن
عمران خان کو غصہ ہے ان دو باتوں کا کہ باجوہ نے اس کی حکومت دلی کی. اندازہ کیجئے حکومت دلی کیا کروا رہا ہے. یعنی فوج سے یہ کہہ رہا ہے کہ قومی اسمبلی میں پی ڈی ایم کی حکومت کا ایک اتحادی توڑ لو یا دو اتحادی توڑ دو تاکہ ان کی اکثریت ختم ہو جائے, یہ حکومت گر جائے اور نئے سرے سے ووٹ ہو اور میں اس میں دوبارہ وزیر اعظم بن جاؤں, پھر میں تمہیں 1 سال کی یا 3 سال کی توسیع دے دوں گا. اب اس پر آپ کیا کہیں گے؟ یہ ٹھیک ہے کہ ماضی میں ہم نے یہی دیکھا ہے کہ حکومتوں کے جانے آنے میں فوج کا کردار ہوتا ہے, لیکن کبھی کسی وزیر اعظم نے اس طرح کی درخواست نہیں کی ہوگی, اور یہ عمران خان کے گلے کا پھندا بن جائے گا اگر باجوہ نے عدالت میں آ کر یہ بات کر دی. باقی یہ جو پی ٹی آئی والے ڈھول بجا رہے ہیں نا کہ باجوہ صاحب اگر آئیں گے تو ان پر جرا ہوگی, بھی جرا کیا ہوگی, کیا جرا ہوگی؟ یہ جرا ہوگی کہ ثبوت لاؤ, تو ان کے پاس ثبوت ہوتے ہیں. ان دونوں ملاقاتوں کی ساری ریکارڈنگ ان کے پاس ہوگی جو عمران خان نے کہا ہے. بلکہ مجھے تو کسی نے یہ بتایا تھا کہ بنی گالہ میں باجوہ اور فیض کی جتنی بھی ملاقاتیں عمران خان سے ہوئیں ان سب کی ویڈیو فیض نے بنائی, ہر ایک کی کاپی جنرل باجوہ کے پاس بھی ہے. تو پھر یہ جرا کیا ہوگی؟ جرا میں سے اگر کچھ نکلے گا تو یہ نکلے گا ماشاءاللہ, اور اس میں عمران خان پر آرٹیکل 6 ایک اور لگ جائے گا. اور یہاں اس معاملے میں باجوہ پر آرٹیکل 6 نہیں لگے گا, کیونکہ اس نے کہہ دینا ہے کہ جناب اس نے مجھے کہا تھا لیکن میں نے تو نہیں کیا. پھر ظاہر ہے اس نے نہیں کیا, نہ تو تحریک عدم اعتماد واپس ہوئی اور نہ ہی اتحادی حکومت کی کوئی رکن کوئی جماعت الگ ہوئی. دونوں کام اس نے نہیں کیے. اگر ایک کام بھی ہو جاتا تو پھر آرٹیکل 6 باجوہ پر بھی لگ سکتا تھا, لیکن یہاں اگر باجوہ آ گیا تو اس کیس میں بھی عمران خان پر لگ جائے گا آرٹیکل 6. تو ناظرین یہ ہے اب تک کی صورتحال. عمران خان کے لیے معاملات پریشان کن ہیں, پہلے سے زیادہ پریشان کن ہیں, آنے والے دنوں میں مزید پریشان کن ہوں گے. نیب کی تازہ پریس سے آپ کو پتہ چل گیا کہ 19 کروڑ پاؤنڈ والا کیس جو ہے اس کا شکنجہ اب کسی طرف سے ڈھیلا نہیں ہوگا. تو ناظرین اجازت دیجیے, انشاءاللہ اگلے بلاگ میں پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے خدا حافظ.